بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, خوش آمدید ہے آپ سب کا جے کے پرائم میڈیا میں, اور میں ہوں آپ کی میزبان میمونہ حسن. ناظرین, آج ہفتہ 24 جولائی 2021 اور میں لے کر آئی ہوں سری نگر سے شائع ہونے والی مقامی اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں خاص خاص سرخیوں پر. سوپور میں تصادم, لشکر طیبہ کے 2 جنگجو ہلاک, 1 رہائشی مکان تباہ. سوپور میں انٹرنیٹ خدمات معطل. ₹10.11 کروڑ روپے کے 7 پاور پروجیکٹ عوام کے نام وقف کیے. 3 دہائیوں سے چلی آ رہی بجلی مسائل حل کرنے کے راہ پر تیزی سے کامزن, لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا. محکمہ بجلی کا مالی بحران, امن و قانون نافذ کرنے والے اداروں پر زائد از 425 کروڑ روپے کا فیس واجب الادا. کرونا وائرس سے متعلق بلٹن, 24 گھنٹوں میں 63 نئے معاملات, 1 فوت. جموں کشمیر کے 18 اضلاع میں متاثرین کی تعداد 10 سے کم. مختلف حادثات میں خاتون سمیت 8 لقمہ اجل, 3 گہرے دوست بھی شامل. عید کی چھٹیوں کے بعد ریل سروس دوبارہ سے بحال. کرال میں ماتم کی لہر, اسلحہ برداروں کے ہاتھوں سرکاری ملازم ہلاک. جموں سے شبانہ پرواز شروع, سنہا نے پہلی پرواز کو روانہ کیا. جموں میں بارودی مواد سے لیس ڈرون کو مار گرایا گیا, 5 کلو کی بارودی سرنگ ضبط. جموں و کشمیر کی انفرادیت قائم و دائم رکھنا ہر ایک پشتینی باشندے کے لیے لازم و ملزوم, ڈاکٹر فاروق عبداللہ. خصوصی درجہ ہر قیمت اور ہر سطح پہ بحال ہونے سے ہی امن و امان قائم ہوگا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان میمونہ حسن کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.